अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप अपनी छुट्टियों को खूब इंजॉय कर रहे होंगे। आप जानते हैं अभी स्कूलें खुलने में कुछ वक्त बाकी है, छुट्टियां चल रही है, ज़्यादातर बच्चे अपने घरों पर है या हो सकता है अपने रिश्तेदारों के यहाँ गए होंगे। अब आप जानते हैं कि जो हमारा पिछले साल का रिज़ल्ट था उसको देखकर कुछ बच्चे बहुत खुश हुए होंगे और कुछ बच्चे शायद इतने खुश नहीं हुए होंगे क्योंकि उनको उनकी उम्मीद के मुताबिक उतने मार्क्स नहीं मिले। आप जानते हैं जो वक्त गुजर चुका अब वो तो लौट कर नहीं आने वाला, पर जो वक्त आने वाला है उसको बेहतर बनाने के लिए हम कुछ ना कुछ कोशिश तो कर सकते हैं। इसलिए आज मैं इस वीडियो के ज़रिए आप तक पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं कि क्यों ना हम अपनी छुट्टियों का कुछ अच्छा इस्तेमाल करें। बच्चों से मैं हमेशा कहता हूं कि अपने टाइम को वेस्ट नहीं कीजिए बल्कि इन्वेस्ट कीजिए। आप जानते हैं टाइम वेस्ट करेंगे तो टाइम आपको वेस्ट कर देगा, इसलिए टाइम को वेस्ट नहीं करना चाहिए, बर्बाद नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने टाइम को कुछ अच्छे कामों में इस्तेमाल करना चाहिए। आप जानते हैं इंग्लिश में एक फ़िक्रा कहा जाता है, यूज़ इट और लूज़ इट, यानी इस्तेमाल कर लो या बर्बाद कर लो। इस फ़िक्रे को हम कई जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपको वक्त मिला है, आप इसको यूज़ इट करें या फिर लूज़ कर लें। आपको अल्लाह ताला ने जवानी दी है, ताकत दी है, आप इसको यूज़ करें या बर्बाद कर दें। आपको अल्लाह ने इल्म दिया है, आप इसका यूज़ करें या फिर इसे लूज़ कर लें। इस बात को ध्यान में रखते हुए क्यों ना छुट्टियों का जो ये वक्त हमें मिला है हम इसको यूज़ करें, ना कि इसे लूज़ करें। हम अपने वक्त का कुछ अच्छा इस्तेमाल करें, उसको ऐसा यूटिलाइज़ करें जिसका फ़ायदा हमें फ्यूचर में हो, जिसका फ़ायदा हमें अपनी अगली जमातों में मिले। आप जानते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। अगर आप खाली वक्त में अपने दिमाग को कुछ अच्छे कामों में नहीं लगाएंगे तो जाहिर सी बात है शैतान आपको बहकाएगा और कुछ ऐसे कामों में ले जाएगा जो हमें नहीं करना चाहिए। आप ये कोशिश करें कि अपनी वीकनेस यानी कमज़ोरियों का पता लगाएं कि आप में ऐसी कौन सी कमज़ोरियाँ थी जिसकी वजह से आपके मार्क्स पिछले साल बेहतर नहीं आ सके। अगर आपको अपनी वीकनेसेस पता चल जाती है तो समझ लीजिए आपका आधा सफ़र तो वैसे ही तय हो गया। जो इंसान अपनी कमज़ोरियों को जानता है वो उनको जल्दी से बेहतर तरीके से दूर कर पाता है। अगर आपको लगता है कि आप में खुशखती का मसला था, आप अच्छी तरह से लिख नहीं पाते थे, हैंड राइटिंग आपकी अच्छी नहीं थी, तो क्यों ना इस कमज़ोरी को हम अपनी ताकत में चेंज करें। तो आइए पहली टिप मैं आपको जो इस मौके पे देना चाहता हूँ कि आप कैलीग्राफी सीखें, यानी खुशनवीसी सीखें, खुशखती की क्लासेस लगाएं। अगर मुमकिन हो तो क्लासेस लगाएं, और अगर मुमकिन नहीं है आपके पास कि आप जा नहीं सकते तो क्यों ना आप यूट्यूब के ज़रिए ही कैलीग्राफी सीख सकते हैं। आप जानते हैं यूट्यूब पे आजकल इस तरह के कई यूट्यूब चैनल्स अवेलेबल है जहाँ पर कैलीग्राफी उर्दू, इंग्लिश और अलग अलग लैंग्वेजेस की सिखाई जाती है। आप घर बैठे भी किताबत सीख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप अंग्रेज़ी में कमज़ोर थे और आप इसको इम्प्रूव करना चाहते हैं, कुछ इम्प्रूवमेंट अपने अंदर लाना चाहते हैं, तो एक छोटा सा काम ये कर सकते हैं कि आप रोज़ाना इंग्लिश के वर्ड्स मीनिंग याद करें, और सिर्फ याद ना करें बल्कि उनकी स्पेलिंग्स को समझें, याद करें, उनका जुमलों में इस्तेमाल करने की कोशिश करें। आप ये कोशिश करें कि आपको 5 से 10 अल्फाज रोज़ाना आप याद कर सकें। तीसरी एक्टिविटी जो आप कर सकते हैं कि जो सिलेबस आपने पिछले साल पढ़ा था हो सकता है वो अभी आपके जहन से निकल रहा हो, तो ऐसा ना होने दें, बल्कि आप अपने खाली वक्त में पिछले सिलेबस का रिवीज़न कर सकते हैं। क्योंकि आप जानते हैं निसाब इसी तरह से बनाया जाता है कि पिछले सिलेबस को ही आगे चलकर अगले निसाब से जोड़ा जाता है, अगली जमातों से जोड़ा जाता है। इसी पॉइंट से रिलेटेड है मेरा अगला पॉइंट कि अगर आपके लिए मुमकिन हो तो आप अगली जमातों की किताबें ख़रीद सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप 8वीं में थे और 9वीं में जाने वाले हैं तो क्यों ना आप 9वीं जमात की किताबें ख़रीद लें। अगर आप 9वीं में थे और आप 10वीं जमात में जाने वाले हैं तो आप 10वीं जमात की किताबें ख़रीद लें। इस तरह से ये होगा कि छुट्टियों में आप अपने किताबों को पहले से पढ़ सकेंगे, और जब आप स्कूल में पहुँचेंगे तो बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ जो इन दिनों में आपको आ रही होंगी, आप उन डिफ़िकल्टीज़ को अपने असातिज़ा के पास जाकर उनसे अपने प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन हासिल कर लेंगे। एक अच्छा स्टूडेंट वो होता है जो पहले से अपनी कमियों को और कमज़ोरियों को पता लगा लेता है और फिर अपने असातिज़ा की मदद से या अपने बड़ों की मदद से उन कमज़ोरियों को दूर करता है। कोशिश कीजिए कि दिन में 2 या 3 सब्जेक्ट्स अगर आप पढ़ सकते हैं, उनकी किताबों का मुतालिया कर सकते हैं तो बड़ी अच्छी बात होगी। अब इसी पॉइंट से रिलेटेड मेरा अगला पॉइंट है कि क्यों ना आप जिस तरह से YouTube पे मेरा ये तालीमी वीडियो देख रहे हैं, इसी तरह से आप अपनी अगली जमातों के YouTube चैनल्स देख सकते हैं। आजकल बहुत सारे असातिज़ा कराम आपको मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं।
کتنا گولڈن ایج ہے ایجوکیشن کا کہ جس میں آپ کو ایک ہی سبجیکٹ پڑھانے کے لیے 5 10 ٹیچرز اویلیبل ہے، جہاں پر آپ اپنی پسند کے اساتذہ سے آن لائن بھی سیکھ سکتے ہیں۔ اب جب آن لائن ایجوکیشن کی بات ہو ہی رہی ہے تو وی اسکول سافٹ ویئر کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں؟ آپ کے موبائلز میں وی اسکول سافٹ ویئر ضرور ہوگا۔ آپ ان سافٹ ویئر کے ذریعے اپنی پڑھائی کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ ہمارے جلگاؤں ضلع کے بہت سارے اساتذہ کرام نے یوٹیوب چینل کے ذریعے وی اسکول سافٹ ویئر کے ذریعے بہت ساری پڑھائی کو آن لائن اویلیبل کر دیا ہے۔ پیارے بچوں، جہاں پڑھائی کی بات ہو رہی ہے، جیسے ہم اپنے ذہن اور دماغ کو تیز رکھنے کے لیے کوششیں کرتے ہیں، ویسے ہی ہمیں اپنے جسم کو بھی مضبوط اور توانا رکھنا ہے۔ انگلش میں کہتے ہیں نا، اے ہیلدی مائنڈ ایگزسٹ ان اے ہیلدی باڈی، یعنی ایک صحت مند دماغ ایک صحت مند جسم میں ہوتا ہے۔ تو آپ اپنے جسم کو مضبوط رکھنے کے لیے ڈیلی ایکسرسائز کرنے کی کوشش کریں۔ اب ایسا تو نہیں کہ ایکسرسائز صرف ہیوی ایکوپمنٹس کے ذریعے بھاری بھرکم ساز و سامان سے ہی ہوگی۔ چلنا، دوڑنا، سوئمنگ سیکھنا، یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو آپ کر سکتے ہیں۔ اور جب ایکسرسائز کی بات ہو ہی رہی ہے تو یہاں پر میں صرف لڑکوں کے تعلق سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ ہماری بیٹیاں بھی اپنے آپ کو مضبوط اور توانا بنائیں۔ آپ جانتے ہیں جس طرح کے حالات آج موجود ہیں، اس کے حساب سے لڑکیوں کو بھی اپنے آپ کو مضبوط اور توانا بنانا چاہیے۔ جیسے ابھی میں نے لڑکیوں سے نصیحت کیا کہ لڑکیوں کو چاہیے کہ وہ بھی ایکسرسائز کیا کرے، اب میں اس کا ایک ریورس آرڈر بتا رہا ہوں کہ لڑکوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے والدہ کی کچن میں جا کر مدد کرے۔ اور ایسا صرف لڑکوں کے لیے نہیں، لڑکے ہو یا لڑکیاں، آپ کو چاہیے کہ آپ کچن میں جائیں اور اپنی امی کا ان کے کاموں میں ہاتھ بٹائیں۔ اگر آپ کے لیے ممکن ہو تو نیوز پیپر پڑھیے۔ نیوز پیپر میں بہت ساری دلچسپ چیزیں اسٹوڈنٹس کے لیے آتی ہے، پزلز آتے ہیں، کوئز آتے ہیں، لفظی معمے آتے ہیں، آپ انہیں حل کیجئے۔ اس میں آپ کا ذہنی آزمائش بھی ہو جائے گی اور کچھ سیکھنے کو بھی مل جائے گا۔ میرا اگلا پوائنٹ ہے کہ آپ پودے لگانے کی کوشش کریں۔ اب چند ہی دنوں میں برسات کا موسم آ رہا ہے، تو بچوں ایک ایکٹیویٹی یہ ہو سکتی ہے کہ آپ پودے لگانے کی کوشش کریں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو ماحول ہے اس میں کس قدر آلودگی بڑھ گئی ہے۔ ہمارا بھساول اور جلگاؤں ضلع گرمی کی شدت سے پریشان ہیں۔ پیارے بچوں، میں چاہتا ہوں کہ اب آپ اپنے قرآن مجید کی تلاوت کو پابندی سے کریں۔ آپ جانتے ہیں کہ جیسے جو بچے قاعدے پڑھ رہے تھے، اب انہیں کوشش کرنی ہے اس چھٹیوں کے اندر کہ وہ قاعدے سے قرآن پڑھنے کی طرف آ جائے۔ اور جو بچے ماشاءاللہ قرآن پڑھتے ہیں، ناظرہ کرتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ ترجمے کے ساتھ قرآن کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ میری اگلی ایکٹیویٹی جو میں بچوں سے کروانا چاہتا ہوں اور وہ بہت اہم ہے، وہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ بچے اپنے والد کے ساتھ کوشش کریں کہ وہ ایک دن ان کے کام پر ساتھ میں ان کے ساتھ جائے، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ان کے والد کیسی محنتوں سے کام کرتے ہیں، کتنی مشقت سے وہ روزی روٹی کماتے ہیں اور آپ کی ضروریات کو پورا کرتے ہیں۔ آپ کو یہ اسی وقت پتہ چلے گا جب آپ ان کے ساتھ ان کے جاب پر، ان کے آفس پر، ان کی ڈیوٹی کی جگہ پر یا جہاں وہ کام کرتے ہیں کسی دکان پر، آپ ان کے ساتھ وہاں جائے، ایک دن ان کے ساتھ گزارے، ان کے کام میں کچھ مدد کر سکے تو مدد کیجیے، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہمارے والدین کتنی محنت کے ساتھ ہماری پرورش کر رہے ہیں۔ میرے بچوں، میں اگلی ایکٹیویٹی جو ان خالی دنوں میں آپ سے کروانا چاہتا ہوں کہ آپ بہت سارے اردو کے اشعار یاد کریں۔ پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ جو پرانے زمانے میں دور گزرا ہے، بہت سارے لوگ اچھے اچھے اشعار یاد کیا کرتے تھے، غالب کے، میر تقی میر کے، سودا کے اور حالی کے اشعار یاد کرتے تھے۔ یہی عادت ہمیں بھی بنانی ہے۔ آپ کوشش کریں کہ اردو کے بہت اچھے شعراء کرام ہیں، ان کے آپ اشعار کو یاد کریں۔ آج موجودہ دور میں بھی بہت اچھے اچھے شعراء کرام موجود ہیں، کوشش کریں کہ آپ ان کے اشعار کو خالی وقت میں یاد کریں۔ جو بچے کمپیوٹر کلاسز جوائن کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک اچھا وقت ہے، کیونکہ آپ اس خالی وقت کے اندر ایم ایس سی آئی ٹی جیسا بنیادی کورس لگا سکتے ہیں، ڈی ٹی پی کورس سیکھ سکتے ہیں، کچھ ایڈیٹنگ سافٹ ویئر سیکھ سکتے ہیں، ایسے سافٹ ویئر جو آپ کو آگے چل کے آپ کی کالج کی پڑھائی میں مدد کرے، جو آپ کو کمپیوٹر کلاسز کے ذریعے فائدہ ہو، اس طرح کے کورسز آپ لگا سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، اگلی ایکٹیویٹی جو ان خالی دنوں میں آپ کر سکتے ہیں، اور وہ ہے کچھ کوکنگ کا کورس سیکھنا، کوئی کوکنگ کلاس لگانا۔ پیارے بچوں، ان خالی دنوں میں ایک کام ایکٹیویٹی ہے جو آپ کر سکتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ کچھ جنرل نالج کی کتابیں خریدیں۔ اچھی کتابیں اویلیبل ہے، آپ کوشش کریں کہ جیسے اولمپیاڈ کی کتابیں ہوتی ہے، اگر آپ وہ خرید سکتے ہیں تو خریدیں۔ انسائکلوپیڈیاز ملتے ہیں، اردو میں بھی ملتے ہیں، انگلش میں بھی ملتے ہیں، آپ وہ کتابیں حاصل کریں۔ ایک پیاری سی کتاب ہر مہینے آتی ہے جس کا نام ہے کمپٹیشن سکسیس ریویو۔
جسے CSR بھی کہتے ہیں. یہ کتاب ہندی اور انگریزی میں اویلیبل ہے. اگر آپ کے لیے ممکن ہو تو ان کتابوں کو خریدیں. ہندی میں اسی کتاب کا ورژن پرتیوگتا درپن کے نام سے بھی آتا ہے. جو بچے ہندی زیادہ بہتر سمجھتے ہیں وہ اس کے ذریعے بھی سیکھ سکتے ہیں، اور اگر انگلش میں پاسبل ہو تو کمپٹیشن سکسیس ریویو جیسی کتابیں آپ پڑھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں میرے ذریعے دی گئی معلومات آپ کو پسند آئی ہوگی. کوشش کیجئے کہ جو چیزیں آپ کر سکتے ہیں اس پر ضرور عمل کریں، اور یہ معلومات صرف اپنے تک نہ رکھے بلکہ اپنے دوستوں اور ساتھیوں میں، رشتہ داروں میں اس کو شیئر کرے. ہو سکتا ہے کہ کچھ بچے یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد کچھ اچھی ایکٹیویٹیز کے ذریعے اپنے اندر امپرومنٹ لائے. امید کرتا ہوں کہ والدین یہ سب باتیں سننے کے بعد ان بچوں کی حوصلہ افزائی کریں گے اور ان کو ان چیزوں پر عمل کرنے کے لیے کوشش کریں گے.